अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट रफ़ीउल्लाह नियाज़ी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्टेट अफेयर। नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक वही मार्का हक है जो एक साल पहले पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने जिस जुर्रत और बहादुरी से इंडियन जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया और अल्लाह ताला ने हमें फ़तह से हमकिनार किया, सुरखरू किया। आज उसी को हम डिस्कस करेंगे। एक साल गुजर गया है। हमारी जो पंजाब की वज़ीर इत्तलात है उज़्मा बुखारी साहब, उसने कौम मुबारकबाद दी मार्का हक की कामयाबी पर। इस तरह दफ़ाए वतन और अवामी तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की सियासी असली क़यादत का फौलादी अज़म नए वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का पाक फ़ौज के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ मुल्की दफ़ा के अज़म पर मुकम्मल एतमाद के इज़हार। मार्का हक में पाकिस्तानी फ़ौज का पेशा वराना और भरपूर जवाब। भारतीय ड्रोन से दरअंदाजी की नाकाम कोशिश। डॉक्यूमेंट्री रिलीज़। डॉक्यूमेंट्री में पाकिस्तान ने भारत की जानिब से इसराइल साख्त ड्रोन के इस्तेमाल के शवाहिद दिखाकर यहूदो हनूद जंगी जहनीत वाज़े कर दिया। हम सरहदों से दूर मगर दिल से करीब हैं। जहाँ भी पाकिस्तान को हमारी ज़रूरत होगी हम मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। ये जो गुफ्तगू है, ये जो जज्बात हैं, ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी के हैं। तो नाज़रीन, मैं आपसे मेहमानों का तारुफ कराते चलूँ। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन किया है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ निज़ामी साहब। आप एक सीनियर तजिज़िया कार हैं। और मुझे टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है सीनियर तजिज़िया कार मियाँ हबीब साहब। तो मैं सबसे पहले डॉक्टर अशरफ निज़ामी साहब की तरफ जाऊंगा। डॉक्टर साहब, ये मार्का हक को एक साल हो गया है और पाकिस्तान ने जिस तरह आपने 5 गुना बड़ी दिफाई कुव्वत और मुल्क को शिकस्त फाश से दो चार किया है, इसमें कौन से मामल थे? बहुत शुक्रिया नाजिर साहब। एक तो मैं समझता हूँ कि परवरदिगार की रहमत है और अल्लाह ताला का करम हो तो इंसानी और जितनी भी फ़ौजें या जंगें या तरक्की वो सारे का सारा उसका हिस्सा रहती है। तो ये तो मेरा बड़ा पक्का अक़ीदा है और मैं समझता हूँ कि हम सब पाकिस्तानी इसके ऊपर बिलीव करते हैं कि ये वतन अज़ीज़ बना है। और जैसे हज़रत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था कि दुनिया के अंदर कोई ऐसी ताकत नहीं है जो कि इस मुल्क को जो है वो इख्तिताम कर सकती है या ख़त्म कर सकती है। दिस इज़ माई फर्म बिलीव। और उसके साथ साथ जो सबसे बड़ी चीज़ है कि पाकिस्तान ने अगर दुनियावी लिहाज से देखा जाए द टेक्नोलॉजीज़ के उसको एप्रीहेंड किया और अपने आप को वो अपग्रेड किया जो कि दुनिया के अंदर चीज़ें आ रही। अब देखें, जंगें जो है वो कन्वेंशनली रह गई हैं। अब जंग ये नहीं है कि टैंक चलेगा, तोप चलेगी, कितनी आपकी नफरी आएगी। इसके साथ साथ इनकी अहमियत अपनी जगह पे मौजूद रहेगी आर्टिलरी की, लेकिन उसके साथ साथ जो दुनिया के अंदर चेंज आई है दैट इज़ द मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़। और उस मॉडर्न टेक्नोलॉजी के अंदर जो दुनिया के अंदर एक बना हुआ था इम्पैक्ट और इमेज कि अमेरिका और इसराइल जो है उसको कोई डिफीट नहीं कर सकता। इसराइल की जो इंटेलिजेंस है, इसराइल की जो ऑटोमेशन है जंगी लिहाज से पर्टिकुलरली और बाकी भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, वो ऐसी बड़ी हैं कि उनको कोई रोक नहीं सकता, उसका किसी के पास तोड़ नहीं है। तो जो मैंने शुरू में अर्ज़ किया कि अल्लाह के फजलो करम से, और जैसे आपने अभी बयान पढ़ के सुनाया कि अपने से बड़ी ताकत को, बड़ी कुव्वत को जो फाइनेंशली भी हमसे स्ट्रॉन्ग है, फाइनेंशली भी अगर देखा जाए तो उसके साथ होगा। लेकिन एक बात है कि पाकिस्तान के अंदर जो हमारी मुसल्लह अफवाज, और मैं सलाम पेश करना चाहूँगा मुबारकबाद के साथ फील्ड मार्शल हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब को कि उनकी क़यादत के अंदर और इससे पहले भी जो खित्ते के अंदर हमारा किरदार रहा है, इनकी क़यादत में आने के बाद वो भले बलूचिस्तान के बॉर्डर्स थे, अफ़गानिस्तान का बॉर्डर था जहाँ पे जो सूरत हाल चल रही थी, और सबसे बढ़ के जिसको आज हम बड़े फ़ख्र के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं वो 1 साल है। 1 साल के अंदर जो अवामिल उनमें थे वो हमारा शिफ्ट ओवर था टेक्नोलॉजी का, वो लेने के साथ जो किया। आपको याद होगा कि इंडिया ने एक पहले यहाँ पे ड्रोन भेजा और जब उसको फायर किया तो दे वांटेड टू हैव द लोकेशन के कहाँ से हो रहे हैं। देन इट वाज अ शिफ्ट। फिर जो हमारी सरहदों के मुहाफ़िज़ हैं उन्होंने फ़ैसला किया कि इसको एक रवायती अंदाज से और अनसीन अनरिटन मेथड के साथ उनके सारे ड्रोन जो थे इंडिया ने जहाँ पे भेजने की जो कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह उनको मार गिराया और हमारी किसी लोकेशन का फिर उनको पता नहीं चला। इसके अलावा मैं एक और चीज़ जो शेयर करना चाहूँगा नाइज साहब, जो कि हमारे लिए प्राइड है और यकीनी तौर पर आपको भी इससे खुशी होगी कि इंडिया ने जब किया बहावलपुर के अंदर अटैक किए, मुरीद के अंदर अटैक किए, आज़ाद कश्मीर के अंदर अटैक किया, तो इसके लिए जो हमारी मुसल्लह अफवाज ने, नुमाइंदा हमारी अफवाज ने जब ये कहा कि हम इसका बदला चुकवाएंगे अपने टाइम और अपनी मुद्दत के बाद, इस जो हमने इसकी जवाबी कार्रवाई की
وہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہمارے لیے عظیم چیز ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جتنی بھی جنگوں کے لیے وہ صبح کا وقت انہوں نے چنا تھا, کبھی رات کے اندھیرے میں ایسا نہیں کہا تھا. اور پھر آپ جانتے ہیں کہ جتنی بھی جنگیں نہیں اس میں عورتوں کا احترام, بچوں کا احترام اور فصلوں کو نقصان نہ پہنچانا, یہ ہمارے خون کے اندر بحیثیت ملک یہ ثابت ہے اور شامل ہے کہ نبی اکرم کی تعلیمات کے مطابق. اور یہ جو ہم نے بھی مارکا کیا اور فیلڈ مارشل صاحب کی سرپرستی میں سمجھتا ہوں تینوں افواج نے کیا, اور جیسے دیکھا ہے کہ ہماری جو ایئر فورس ہے دے ہیو بین ایٹ دا ٹاپ, کہ جنہوں نے اپنی ٹیکنالوجی اور جہازوں کو جو مہارت کے ساتھ, کہا جاتا ہے کہ چائنا کے تھے جہاز, اور انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر بھی چائنا کے جو مارکیٹ ہے اس کو بہت اوپر بڑھاوا ملا ہے. اور یہ جو ٹیکنالوجی فرانس کی تھی وہ اللہ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے اس کو نیست و نابود کیا. اسی طرح سے جو رشیا کا جو تھا ڈیفنس سسٹم, اس ڈیفنس سسٹم کا بھی فیلئر وہاں پہ آیا. اس فیلئر کے ساتھ ساتھ جو اہم ترین تھا دیٹ واز دا اسٹریٹجی, وہ اسٹریٹجی جو پاکستان نے اپنائی. اور ابھی جو مطلب اوپن ہو گئی ہیں یہ ساری چیزیں کہ انہوں نے باقاعدہ زمین کے ساتھ رابطے منقطع کر کے اس کے ساتھ وہ کیا. اور اس سے پہلے آپ تو یاد ہی ہے کہ وہ چائے والے جو ہمارے پائلٹ کو ہم نے پکڑا تھا پچھلے کلبھوشن یادو تو ہم نے وہاں سے لیا تھا نا سر. یہ آزاد کشمیر کے اندر جو پائلٹ ابھینندن, بالکل ابھینندن جو تھے, ان کا بھی طیارہ جو مار گرایا اور ان کو جو پکڑا تھا, دیٹ واز اگین الحمدللہ پاکستان ایئر فورس, پاکستان کی افواج, وہ پاکستان کے تحفظ کے لیے. اور آج بھی میں ایک سمجھتا ہوں, اور دوسری چیز میں آپ کے ساتھ ایک اور شیئر کرتا ہوں, کو انسیڈنس دیکھیں کہ دنیا کے اندر جتنی بھی ایسی اقوام یا مائنڈ سیٹ ہے اللہ کے فضل سے وہ مئی کے اندر ہی فالٹ ہوئی ہیں. ابھی جو رشین اور سوویت یونین جو پرانا تھا, سیکنڈ ورلڈ وار کی بھی جو سیلیبریشن وکٹری ڈے جو مناتے ہیں اسی 9 مئی کی طرف آتا ہوں. میں ذرا میاں صاحب کا ٹیک لے. میاں صاحب جیسے یہ ڈاکٹر احسن نظامی صاحب فرما رہے تھے کنونشنل وار جو ہے وہ شفٹ ہو رہی ہے, وہ ٹیکنالوجی وار میں کنورٹ ہو رہی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مستقبل جو ہے وہ بوٹس اینڈ گراؤنڈ والی وار نہیں ہے بلکہ وہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی وار جو ڈکلیئر کہلائے گی؟ نیل صاحب, یہ جو پچھلے سال مارچ کا حق ہوا تھا نا, یہ روایتی جنگ نہیں تھی, یہ دنیا میں ایک نئی جنگ تھی, جدید ٹیکنالوجی کی جنگ تھی جس کا مظاہرہ پاکستان نے کیا. اور یہ جو جنگ تھی یہ بہت بڑی پاکستان کی فتح تھی جس کو پوری دنیا اسٹڈی کر رہی ہے. یہ ان کو وار میں پڑھایا جا رہا ہے, یہ سلیبس کا حصہ بن گیا. اب یہ سائبر وار تھی اور ہم نے جو ہے اتنی پرفیکشن کی ہے, ٹیکنالوجی کا استعمال کیا ہے ہم نے ہر لحاظ سے, جو ہے دنیا کو ابھی ایسے پاکستان کی فوج جو ہے وہ ایک پیدا کرنا صلاحیت اور مستقبل فوج ہے. ہم جو ہے نہ صرف دشمن کو جو ہے وہ بے خود کر کے رکھ دیا بلکہ ہم نے ان کی ٹیکنالوجی جان کر دی. ہم نے ان کو ہر محال پر ٹیکنالوجی کے محال, جذبات کے محال پر, سفارتی محال پر دیکھیں پاکستان کے خلافی ہم نے حملہ کیا تھا, انہوں نے جارحیت کی تھی, حملہ کیا تھا اور ہم نے کو منہ توڑ جواب دیا. پوری دنیا آشش کر اٹھی ہے اور پھر اس کے بعد اس کی بولتی بند ہو اور آج تک اس کی مقصود ہے. اور پوری دنیا جو ہے وہ پاکستان کی موجود ہے, آج پاکستان کی ٹیکنالوجی کی, پاکستان کی صلاحیتوں کی, پاکستان کے پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی دنیا میں دیکھ لیا کہ بھارت جو ہے وہ آج اور وہ اپنی غلطیوں کی جو ہے وہ, اور آج عالم میں اور عالم اسلام میں جو پاکستان کا نام سربلند ہوا ہے وہ ہمیں اس سفر کی وجہ سے نصیب ہوا ہے. تو یقینی طور پر یہ نہ صرف پاکستان کے لیے عالم اسلام کے جو ہے یہ تو کارن باعث فخر ہے اور ہمیں تو اس کا بھرپور طریقے سے جشن منانا چاہیے. ایک قوموں تو بہت وقت آتے ہیں ایسی فتح اور ایسے مارکیٹ میں یہ صدیوں بعد جو ہے نصیب ہوتی ہیں. تو پاکستان نے ایک بہت بڑا سر انجام دیا ہے, پوری قوم کو اس پر فخر ہے اور آج ہم اس کا مناتے ہیں اور اس کے نتائج اگر آپ اس پر غور تو آج دنیا میں بھارت جو ہے وہ رہ گیا ہے. اور اس کی آپ اندازہ سے بچیے
कि कोई उसका जवाब ही है कि हमने भी की और पूरी दुनिया ने देख लिया। अब देखेंगे कौन सा दौर है, अब तो हर चीज जो है टेक्नोलॉजी की वजह से पता चल जाता है, का पता चल जाता है किसने क्या किया है। तो जो हमने उनके जहाज मार गिराए थे वो तो पूरी दुनिया ने देखा और उसकी तस्वीर जो है दुनिया कर रही, जबकि वो खुद साफ भी कह रहे हैं कि हमने पाकिस्तान एक तो साबित कर दो। और ये सारी एक तरफा पाकिस्तान ने साबित कर दिया कि हमारे बराबर की नुकसान नहीं हुआ और हमने सिर्फ भारत के तैयारे तबाह कर दिए, उनका सारा सिस्टम मफलूज करके रख दिया और उनको भागने की जगह नहीं मिल रही। तो मेरा ख्याल है कि 24 घंटे तक तो है वो इंडिया की फजाओं में तैयार नहीं कर सका, इतनी पाकिस्तान ने दहशत फैला दी थी। वो देखते ही देखते पाकिस्तान ने चंद घंटों से जो है तहस करके रख दिया, फिर उनकी टेक्नोलॉजी कर दी। देखना उन्होंने जी ठीक है सर आपका पॉइंट आ गया। डॉक्टर साहब मैं डॉक्टर साहब ये एक देखें, हमारी जो मुसल्लह अफवाज है यूनिटी फेथ डिसिप्लिन के अलावा उसकी महारत पेशा वराना स्किल्स, आप समझते हैं कि वो हिंदुस्तान से वो बहुत आगे है, कहीं ज़्यादा है, इसलिए उसने आपने से 5 गुना जो बड़ी दिफाई कुव्वत है उसको शिकस्त दी है। नियाज़ी साहब देखिए, मेरा ये मानना है कि जैसे कहते हैं ना, हर बंदूक के पीछे मैटर्स के हु इज़ बिहाइंड द गन, अ मैन बिहाइंड द गन दैट मैटर्स। और मैन बिहाइंड द गन उसके अंदर है वो जज्बा। मैं आपको थोड़ा सा पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंगी जो हमारे चलते रहे हैं उसके अंदर ज़रूर लेके जाना चाहूँगा जज्बे के लिए। उसके लिए कि 1965 के अंदर, और उससे पहले चले जाएं 1948 के अंदर, कि जब हमारा ख़त्म कर दिया था, जहाँ जो हमारा पाकिस्तानी जर्नैल था, कायदे आज़म के अहकामात को उसने ना माना, जो अंग्रेज़ हमारा आर्मी चीफ था। फिर वहाँ पे जाके जो हमारे पाकिस्तान के लोग थे, हमारे कबाइल थे, कश्मीर, इंडिया का भी अंग्रेज जर्नैल था जी बिल्कुल, ऐसे दोनों के जर्नैल थे। उसने मान ली हमारे वाला जर्नैल भी अल्लाह के फजल से बिल्कुल ही वो गोरा ही निकला। तो एनी हाउ उसके अंदर भी जाके जो मैं अपने जो केस प्लीड कर रहा हूँ वो है जज्बा। उस जज्बे के तहत हमारे पठान कबाइल ने जाके आज़ाद कश्मीर को जो आज़ाद करवाया, वहाँ पे पाकिस्तान गवर्नमेंट की रिट कायम की, दैट वाज द जज्बा जो कि पीपल ऑफ पाकिस्तान और हमारे कबाइली हजरात ने वहाँ पे किया। दूसरा, हमारे नज़दीक 1965 हमारे यहाँ हीरोज़ आज मौजूद हैं। अजीज़ भट्टी शहीद निशाने हैदर को देखें तो किस कदर से उन्होंने मार के किए। MM आलम का जो कि शॉर्टेस्ट, जो आज तक दुनिया के अंदर रिकॉर्ड मौजूद है कि इतने छोटे वक्फे के अंदर जो है, इतने सेकंड्स के अंदर 5-7 जो है वो जहाज़ मार गिराना, ये कोई छोटी सी बात नहीं है जिनको देखा जाए। और उस वक्त भी हमारे पास वसाइल जो थे, यकीनी छम जोड़ियाँ के अंदर टैंकों के नीचे बम बांध के, नियाज़ी साहब ये जज्बा ईमानी होता है जो लेके जाता है। तो उस वक्त भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल से और अल्लाह के करम के साथ और वतन अजीज़ की मोहब्बत के साथ ये हमारे जवानों ने शहादतें दी थी, हमारे जवानों ने ये सारा कारनामे अंजाम दिए थे। और आज के अंदर, जैसा मैं पहले भी तस्करा कर चुका हूँ कि इंडिया के पास सबसे अच्छे जो वो तैयारे समझे जाते थे फ्रांस के, वो वाले उनके पास मौजूद थे। और अल्लाह के फजल करम से और हमारे जो पायलट्स हैं, हम तो डूबे सनम, तुझे भी ले डूबेंगे, वो उनका तो सनम वो उनका जो भी सनम था डूब गया, लेकिन वो सनम जैसा भी था, लेकिन वो सनम जो भी था, उसने जो सनम था। और उनके बाद में हार्ट अटैक्स हुई हैं कि जो फ्रांस वाले, उन्होंने कहा कि कम वक्त तुम्हें चलाने नहीं आते हैं तैयारे चलाने की खातिर। डॉक्टर साहब इसमें जो मुझे लग रहा है सर, जो इसके बारे में मियां हबीब साहब से भी यही सवाल करूंगा, पहले आप इसका जवाब दे दें सर। क्या ये पाकिस्तान की जो लेजर टेक्नोलॉजी है उसका कोई 10% इस्तेमाल तो नहीं हुआ कि जिससे उनका जो 400S सिस्टम था, जो कहते हैं कि वो जैम नहीं हो सकता इंडिया का, वो भी जैम हो गया? इसके बारे में आपका क्या मैं समझता हूँ जी, टेक्नोलॉजी पाकिस्तान इज़ फॉर अहेड दुनिया के अंदर। और अगर मज़ीद देखा जाए, पाकिस्तान और चाइना का कोऑपरेशन, ये हमें ज़रूर अप्रिशिएट करना चाहिए उन दोस्तों को जिन दोस्तों ने हमारे साथ मदद की या अपनी टेक्नोलॉजी को हमारे साथ किया। तो पाकिस्तान और चाइना का जो एक जॉइंट वेंचर है, पाकिस्तान और चाइना का जो इल्हाक है,
तरक्की के लिए और मैं समझता हूँ मौजूदा टेक्नोलॉजी के अंदर आने की खातिर ये आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। मैं कोई मतलब दिफाई तजिया निगार की हैसियत से ऐसी एक्सपर्टीज़ तो नहीं बता सकता, लेकिन इतना मैं ज़रूर जानता हूँ, ये मतलब रोज़े रोशन की तरह आई हैं और सब लोगों को पता है कि जिस तरह से वो जाम किए गए, उनके तैयारों के सिस्टम जो थे वो लेके आए उनको जाम किया गया, इसी तरह से उनका सिक्योरिटी सिस्टम को जाम किया है। यकीनी तौर पे इसमें लेज़र नहीं, है, आप इसको लेजर टेक्नोलॉजी कहेंगे या साइबर जो है टेक्नोलॉजी इनका कमाल है, इसको जरा डिफरेंशिएट करें, दोनों हैं क्या? मैं समझता हूँ ये तो मियाँ साहब की ज़्यादा नज़र बेहतर है, तो हम मियाँ साहब से चलो ले लेते हैं। मियाँ साहब, जी ये सर। आपसे भी यही सवाल है कि पाकिस्तान के पास जो लेजर टेक्नोलॉजी है, जो साइबर टेक्नोलॉजी है, ये किसका काम है कि इतना बड़ा मजबूत सिस्टम 400S उसको जाम कर दिया है? नियाजी साहब, आपने ना $1 बिलियन क्वेश्चन कर लिया और आपको मुफ्त में जवाब मिल जाए, इस पे पूरी दुनिया रिसर्च कर रही है। आज अच्छा। 1 साल हो गया, पूरी दुनिया के जो दफाई इदारे हैं, अस्करी इदारे हैं, जो टेक्नोलॉजिस्ट हैं, वो इस पे रिसर्च कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने आखिर किया क्या है और पाकिस्तान की आज अहमियत इस वजह से है कि पाकिस्तान को आज फील्ड मार्शल को बुला कर क्यों पूछा जाता है, क्यों अहमियत दी जाती है। उसकी वजह ये है कि हमने जो परफेक्शन दिखाई, हमने जो दुरुस्त टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया, वो $1 बिलियन क्वेश्चन है, वो अब उसकी दुनिया रिसर्च कर रही है। तो यानी आप वाली बात सही है कि अब ये सब्जेक्ट बन गया, सब्जेक्ट बन गया, पढ़ाया जाए, इसमें थीसिस होंगे। हमने साइबर टेक्नोलॉजी से किया। देखें, टेक्नोलॉजी किसी के हाथ भी लग सकती है और इंडिया ने S-400 जो रशिया से लिए था और निजाम लिया था, और जो राफेल थे वो दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी थी, और ड्रोन जो थे इसराइल के वो माने हुए ड्रोन थे, लेकिन हमने उनकी एक नहीं चलने दी। तो इसके पीछे आखिर कुछ ना कुछ मामला तो थे, लेकिन जिन दोस्तों ने हमें हमारी मदद की टेक्नोलॉजी ने, वो भी इसके मुतरफ है कि पाकिस्तान ने इतना दुरुस्त इस्तेमाल किया कि शायद इतनी एक्यूरेसी हम भी कायम ना रख सकते। तो पाकिस्तान ने कहीं पूरी जंग में एक नुक्ते की जो है ना वो गलती नहीं की, ऐसी एक्यूरेसी कायम की है, ऐसी महारत का मुजाहरा किया है। तो ये इस पर तो अभी लोगों को जो है ना वो रिसर्च करनी है। आप इसको जो है ना बेनकाब ना करें, दुनिया को देखने दें, दुनिया के बार कॉलेज जो है वो उस पे इस पे जो है तो स्टडी कर रहे हैं इसको, और दुनिया के जो है तहकीकाती इदारे हैं वो भी इसको देख रहे हैं। तो ये सारी जंग, ये आपको मैं बता दूं, ये से मॉनिटर की जा रही थी। बैनुल अक़वामी इदारों ने आज पाकिस्तान की क्यों मुतरफ है, उन्होंने देख लिया और ये साबित हो गया है कि पाकिस्तान ने बिल्कुल बिल्कुल नॉक आउट करके रख दिया था इंडिया को। तो आज इस वजह से पाकिस्तान जो है वो उसकी अहमियत दो चंद है। हमें इस पर फख्र करना चाहिए और हमें इसको एंजॉय करना चाहिए। दुश्मन को रोते रहने दें और उनको सोचते रहने दें हमारे साथ हुआ क्या हमारे। जी ठीक। डॉक्टर साहब देखें, जो जिंदा कौमें होती हैं, जो बहादुर खुद मुख्तार कौमें होती हैं, वो उनकी फतवात जो होती हैं वो हिस्ट्री बन जाती है, उनका एक सरमाया बन जाती हैं। फिर वो हर आने वाले वक्त में उसको सामने रख कर उसको सेलिब्रेट करते हैं, एक तजदीद अहद करते हैं कि इससे भी हम बढ़कर अगर हमारे मुल्क पर कोई जारियत होगी, कोई किसी ने जंग मुसल्लत की, तो हम मुत्तहिद होकर भरपूर तरीके से जवाब देंगे। मगर मैं देख रहा हूँ कि जो अपोजिशन की पॉलिटिकल फोर्सेस हैं वो कहाँ खड़ी हैं। देखिए सर, ये एक जो है वो एक उस्ताद दामन का था गालिबन कि अकल ना होवे मौजा ही मौजा, तो ये ऐसा ही लगता है। देर इज़ व्हेन देर इज़ द इशू ऑफ द पॉलिटिक्स, किसी एक वक्त के ऊपर मुझे अपनी राय का इजहार करने की भी होनी चाहिए, उसके ऊपर अपनी कोई ना कोई वकालत भी करनी चाहिए। लेकिन कुछ वक्त होते हैं जो कि हम सेलिब्रेट करते हैं, लाइक बस जुमा पढ़ते हैं तो सभी पढ़ते हैं, ईद मनाते हैं तो सभी मनाते हैं। तो मैं समझता हूँ हमारे ख़ित्ते के वतन अज़ीज़ के लोगों के लिए, मैं सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं करता, वतन अज़ीज़ के शहरियों के लिए दिस इज़ अ टाइम टू सेलिब्रेट।
اور جو قومیں سیلیبریٹ نہیں کرتی وہ آہستہ آہستہ نیازی صاحب ختم ہو جاتی ہیں. اپنے جوانوں کو، اپنے شہداء کو، اپنے ہیروز کو یہ یاد رکھنا قومی اقدار کے اندر سب سے اہم اور میں سمجھتا ہوں موقع ہوتا ہے، اور یہی ہے جو کہ آپ کے آنے والی جنریشن کے لیے دیٹ از دی اینڈ دیٹ گوز ود دا نیشنل جو آپ کی آتی ہے نئی جنریشن جو ہیں وہ ان کو لے کے، اینڈ دیٹ از دا پرائڈ، اس کے لیے آپ ماڈل اس کو دے کے جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ الحمدللہ وطن عزیز کو جو پروردگار نے خصوصی رحمت سے. ڈاکٹر صاحب یہ دیکھیں نا، پھر حکومت کو چاہیے نا کہ تمام پولیٹیکل فورسز کو، چاہے ان کا تعلق اپوزیشن، ان کو ساتھ لے کر یہ بیان مرصوص مارکہ حق کو اس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے تھا کہ نہیں کرنا چاہیے تھا؟ میں سمجھتا ہوں سر، آپ مجھے نیازی صاحب جانتے ہیں کہ صلح جوئی سب سے زیادہ اہم چیز ہے. قومی یکجہتی یہ اہم ترین ہے. ایک چیز ہے کہ کسی کے ساتھ یہ کہنا کہ کوئی غدار یا کوئی ایسا ہو، یہ میرے خیال کے اندر یہ کوئی خاص چیز نہیں ہے، اور میں آپ کے ساتھ بالکل ایگری کرتا ہوں اس چیز کی خاطر کہ یہ حکومت وقت کا ہی فرض ہوتا ہے کہ لوگوں کو ساتھ لے کے جانا ہے. حزب اختلاف کو بھی چاہیے ہوتا ہے یقینی طور پہ کہ وہ اپنے آپ کو کوئی ساتھ رکھے، لیکن ان چیزوں کو اکٹھا کرنا یہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. اور جیسا ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی حکومت میں اسمبلی کے اندر سیشن دیکھیں، نیشنل اسمبلی ہو، پنجاب اسمبلی ہو، میں بہت زیادہ مداح ہوں پنجاب اسمبلی کے اسپیکر ملک احمد خان صاحب کا. جس برداشت، جس تحمل کے ساتھ اور جس دانائی کے ساتھ وہ لوگوں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہاں پہ حزب اختلاف کی بہت اچھا کر رہے ہیں. اسٹیٹ مین کا جو ہے نا وہ میں سمجھتا ہوں دیٹ از ویری مچ امپورٹنٹ. اور دنیا کے اندر سر دو ہی چیزیں ہیں، عقل و فہم کے ساتھ ساتھ آپ کی برداشت. اور پولیٹیکل گورنمنٹ یا پولیٹیکل آدمی کے ساتھ اگر برداشت نہیں ہے، ٹٹ فار ٹیٹ کے ساتھ ہی وہ رویہ رکھیں گے، تو میرے خیال میں تو یہ چیزیں درست نہیں ہے. اور یہ جو ہے اس کے اندر میں آپ کے توسط سے ابھی چونکہ ہم منانے جا رہے ہیں، میں اپیل بھی کرنا چاہوں گا حزب اختلاف کے ساتھ کہ اگر کردہ نہ کردہ جو بھی اختلافات ہوں ان کو ایک سائیڈ پہ رکھ کے ایک جو قومی یکجہتی اور جس کے ساتھ اور ہم نے ثابت بھی کیا الحمدللہ کہ جب جنگ ہوئی تو اٹ واز دیئر، ایوری باڈی واز قومی اسمبلی کے سارے فلور. میں میاں حبیب صاحب کی طرف جاؤں. میاں صاحب میری آواز سن رہے ہیں آپ؟ جی بتائیں. میاں صاحب یہ جو ہندوستان ہے، یہ سپیکولیشن چل رہی تھی کہ وہ ایک سندور 2 کی تیاری کر رہا ہے، تو پاکستان جو ہے اس کی تیاری کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ نیازی صاحب بہت سیدھی سی بات ہے، پہلے بھی اس کو غلط فہمی تھی اور ہم نے اس کی غلط فہمی دور کر دی. وہ یہ سمجھتا تھا کہ پاکستان کی قوم منتشر ہے، پاکستان کے معاشی حالات درست نہیں ہے، پاکستان کے سیاسی حالات درست نہیں ہے، تو میں تو اس کو کچا چبا جاؤں گا. لیکن جب وہ کہتے ہیں نا ہاتھاں جاتے پہ پھر پتہ لگا کہ کون کس پانی میں ہے، تو وہ اب اس کو جو اس کے ساتھ ہو چکی ہے نا، وہ اب سوچ بھی نہیں سکتا. یہ ساری یہ پھوکے فائر ہیں، یہ صرف بڑک بازی ہے. نہیں میاں صاحب یہ مجھے سنیں، میں معافی چاہوں گا. دیکھیں انہوں نے بتائیں آپ کا اپنا نقطہ نظر ہو سکتا. انہوں نے 3 فالس فلیگ آپریشن کیے ہیں، پلوامہ والا، وہ سمجھوتہ ایکسپریس، اور تیسرا یہ پہلگام والا. تینوں یہ بے بنیاد اور جھوٹے انسیڈنٹ خود انہوں نے کروائے اور اس کے الزام پاکستان پہ ٹھوک دیا. اور دیکھو ابھی جو پہلگام جو 9 مئی کو ہوا، 9 مئی میں ویسے تو 2 جنگیں ہوئی ہیں. ایک وہ جو ہے سیکنڈ ورلڈ وار بھی 9 مئی کو، وہ میں ڈاکٹر صاحب کے پاس جاؤں گا، ڈاکٹر صاحب تاریخ کے ہسٹری کے وہ پروفیسر بھی ہیں، میں ان سے جاؤں گا. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں سارے کہ اس طرح کا پھر کوئی اور وہ انسیڈنٹ کر کے، یعنی فال فلیگ جو ہے نا وہ آپریشن کر کے اور پاکستان پر الزام لگا دے گا. میرا سوال یہ ہے کہ پاکستان سفارتی سطح پر پاکستان کی کیا حکمت عملی ہے؟ نیازی صاحب بات سمجھنے کی ہے. دیکھیں وہ اس نے 3 فالس فلیگ آپریشن جو کیے تھے نا، اس کا اس کو جواب نہیں ملا تھا. وہ اس وجہ سے وہ جو ہے نا وہ اس کو زوم ہو گیا تھا کہ میں شاید پاکستان میرے آگے بہت حقیر سی چیز ہے اور میں ایسے پھونک مار کے اڑا دوں گا. وہ جب اس کو اس جنگ نے تو اس کو نہ صرف انڈیا کو حیران کر کے رکھ دیا، پوری دنیا حیران ہے اس پر جو ہم نے اس کے ساتھ کر دی ہے نا. اب وہ سندور 2 1 بھول جائے، وہ کوئی سندور 1 2 نہیں ہوگا، کوئی فالس فلیگ نہیں ہوگا. وہ پانی ہمارا اس نے بند کر دیا ہے، اس سے ہمارا نقصان ہو رہا ہے. ہاں یہ ضرور ہے. دیکھیں وہ اب شرارتیں کرے گا. پارٹ آف دا سندور 2.
میری بات سنیں, اب وہ براہ راست جنگ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, لیکن وہ بہت خوفناک سازشیں کر سکتا ہے. وہ آج جو افغانستان کے ساتھ ہم الجھے ہوئے ہیں, یہ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ سندور 2 ہے؟ بالکل اس کا حصہ ہے, اس طرح پروسیس کے تھرو یہ اس کا حصہ ہے سر. جی ایگزیکٹلی, وہ پراکسی کرے گا. اب وہ براہ راست جنگ نہیں کرے گا, وہ پراکسی کرے گا. وہ پاکستان کے اندر عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کرے گا, وہ پاکستان کے اندر فرقہ واریت پھیلائے گا, وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی پھیلائے گا, وہ پاکستان کے اندر قوم پرستوں کو ہوا دے گا. تو ہمیں دیکھیں اس کا ہر قسم کی جنگ کی مختلف اسٹریٹجی ہوتی ہے, براہ راست جنگ کی مختلف اسٹریٹجی تھی. اب ان معاملات سے ہمیں نمٹنے کے لیے ہمیں بھی اپنی اسٹریٹجی بنانی چاہیے. اگر دشمن جو ہے وہ ایک نیریٹو بلڈ کرنا چاہیے میاں صاحب, تو ہمیں بھی پھر اس کا کوئی کاؤنٹر اسٹریٹجی اپنانی پڑے گی. تو وہ اس میں ہم ایک بات تو آپ سمجھ لیں, اور اس میں کسی کو شک شبہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک تو پوری قوم جو ہے وہ دفاع کے معاملے میں غافل نہیں ہے. پاکستانی قوم جو ہے وہ ہر چیز پر کمپرومائز کر سکتی ہے, لیکن اپنے ڈیفنس پہ کمپرومائز نہیں کر سکتی. اور دوسرا, پاکستان کی عسکری قیادت اور پاکستان کی فوج کا ایک ایک سپاہی وہ پاکستان کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہے, اس میں کوئی غفلت نہیں ہے. ہم ہر چیز میں جو ہے نا ڈنڈی مار سکتے ہیں, لیکن دفاع کے معاملے میں جو ہے نا وہ ہم اپ ٹو مارک ہیں. تو لہذا سندور 2 جو ہے نا وہ بھول جائیں. وہ ہاں, ہمیں اب کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمیں اب پاکستان کو معاشی طور پر مستحکم کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں قومی یکجہتی کی ضرورت ہے, پاکستان کے اندر سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے, پاکستان کے اندر سے ہمیں حالات کو استحکام بخشنے کی ضرورت ہے, اور ہمیں کوئی کم از کم کوئی 5-7 سال کا ایک ایسا منصوبہ بنانا چاہیے ڈیفنس کے حوالے سے کہ اس پہ تمام لوگوں کو بلا کر اس پہ اتفاق رائے کروایا جائے, اور تاکہ ایک بیرونی دنیا کو, اور پھر پاکستان کے آج پاکستان کی ایکسیپٹیبلٹی ہے پوری دنیا میں, تو ہمارے سفارتکار جو ہیں ان کو ایکٹیو ہونا چاہیے, ان کو دنیا میں جو ہے, اور ہمیں تھوڑا سا اب رویہ جارحانہ رکھنا چاہیے انڈیا کے ساتھ. ایک تو ہمیں جو متنازع معاملات ہیں, مثلا پانی والے معاملے پہ ہمیں اگریشن دکھانا چاہیے انڈیا کو, اور ہمیں پوری دنیا میں آج وہ جو ہے بے نقاب ہوا ہے پوری دنیا میں کہ دہشت گردی کا الزام آپ پر لگاتا تھا اور دہشت گردی کو فنانس وہ کر رہا ہے. تو ہمیں یہ دنیا کو بتانا چاہیے, ہمیں مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنا چاہیے, ہمیں پانی والے مسئلے کو اجاگر کرنا چاہیے, ہمیں جو پراکسی کر رہا ہے اس کو اجاگر کرنا چاہیے, اور اس کو ڈیفینسو پوزیشن پہ لے کے آنا چاہیے. ہم پتہ نہیں کس اتنا اس پہ جو ہے لینیئنٹ رویہ اختیار کیے, ہمیں تھوڑا اگریشن دکھانا چاہیے. جیسا اگریشن ہم افغانستان کو دکھا رہے ہیں نا, ایسا ہی انڈیا کو دکھانا چاہیے. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم جی آپ کا پوائنٹ آ گیا, کھڑے ہو کے آپ کا پوائنٹ آج وہ بارڈر سے باتیں ہیں, آج وہ سازشوں میں مصروف ہے, تو ہمیں بھی سازشوں کے ذریعے اس کا جواب دینا چاہیے. ہمیں دنیا کے سامنے چیزیں رکھنی چاہیے کہ یہ دیکھیں یہ اس کا کردار ہے, یہ دہشت گردی کو, ہمیں انڈیا کو دہشت گرد ملک قرار دینا چاہیے, اس کے لیے توجہ کرنی چاہیے. اس کے لیے ہمیں سفارتکاری کرنی چاہیے, جو کہ ہمارے سفارتکار سدو پی کے سوئے ہوئے ہیں ان کو ایکسیپٹ کرنے کی ضرورت ہے. میاں صاحب میں دوبارہ آتا ہوں, آج ہمیں ڈاکٹر صاحب پر جو ہے اپنے سب بندی کرنے کی ضرورت ہے. آپ کا موقف آ گیا سر آپ کا. ڈاکٹر صاحب میرا سوال, چونکہ آپ آنریری کونسولیٹ ہیں پاکستان رشین فیڈریشن لاہور میں, تو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ایک 9 مئی جو ہے نا یہ بیان نون مرسوس کا بھی دن ہے, اور 9 مئی جو ہے وہ سیکنڈ ورلڈ وار کا بھی دن ہے. ان دونوں جو وارز ہیں ان کے خطے میں ان کی امپلیکیشنز کیا ہیں, اور اس کا جو ہے اوور آل اگر ہم ان کا کریں اس کے اثرات جو ہے نا وہ کہاں تک اس خطے میں پڑے ہیں, اور اس سے کس کس کو فائدہ پہنچا ہے اور کس کس کو جو ہے نا اس سے نقصانات ہوئے. نیازی صاحب, ایک تو میں آپ کا جو پچھلا سوال آپ نے میاں صاحب سے پوچھا ضمناً میں تھوڑا سا اس کے لیے کہ اقوام کو قوم کو کبھی بھی خوش فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے. نیور تھنک آف, کون سوچ سکتا تھا کہ آج کی مہذب دنیا کے اندر ہندوستان ایسی گھٹیا حرکت کرے گا, بٹ دے ڈڈ.
اور ایک بات حقیقت ہے کہ پاکستان کا اور ہمارا جو بدقسمتی سے جو ہے وہ ایک عیار دشمن کے ساتھ واسطہ ہے. ہم پاکستانی چاہتے کہ اس کے ساتھ کوئی دشمنی کی بنیاد رکھیں یا اس کو دشمن ڈکلیئر کریں, لیکن بدقسمتی ہے کہ انڈین جو ہیں, انڈیا کی طرف سے, انڈین حکومت, وین آئی سے انڈین تو انڈین حکومت کی طرف سے جو ہے وہ یلغار پاکستان کے ساتھ. ماضی کے اندر جتنے ہمارے الیکشنز اگر ہوئے تو الیکشنز کے اندر کبھی بھی ہماری یہ بیس نہیں بنی تھی کہ ہم نے انڈیا دشمنی کے اوپر الیکشن, یہاں کسی پولیٹیکل پارٹی نے بھی کوئی الیکشن اس کے ساتھ نہیں لڑا تھا. لیکن ایز فار ایز جو آپ کا سوال کا ڈائریکٹ بنتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اگر وہ سندور 2 یا سندور 5 تک بھی جاتے ہیں تو اس کے لیے الحمدللہ ہماری مسلح افواج کے فوکل پرسن نے باقاعدہ طور پہ بڑی کلیئرلی ایک لفظ کہا ہے کہ اگر کسی کو غلط فہمی ہے اور تباہ آزمائی کرنا چاہتے ہیں تو ہم تیار ہیں. یہ جو لفظ ہے نا سر, ہم تیار ہیں, مسلح افواج کے ریپریزنٹیٹیو کی طرف سے, دیٹ گیوز می دا آپ سیٹسفیکشن. ڈی جی آئی ایس پی آپ صاحب کی پریس کانفرنس کو کوٹ کر رہے ہیں بالکل کل ایسے, والی. جی سر بالکل ایسے. ٹھیک, وہ ٹھیک. جو تیاری ہے اس تیاری کے پیچھے پوری کی پوری ہے کہ ہماری آنکھیں کھلی ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان جو کچھ کرنے جا رہا ہے کیسا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ انہوں نے موبلائزیشن بھی کی تھی, انہوں نے موبلائزیشن ابھی بھی کی ہے اس کے ساتھ ہی, اور خفت مٹانے کی خاطر بلکہ وہ ہلکا سا کچھ کرنا چاہتا ہو. ڈاکٹر صاحب مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. شور. تو ناظرین ابھی ہم تھوڑی دیر کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے اور انشاءاللہ دوبارہ پھر مل گئے. اسٹے ود اس.